हम डिस्कस करने लगे हैं तालिबान का मामला। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि मौजूदा अफगान लीडरशिप, जो तालिबान की लीडरशिप है, उसमें सिर्फ इमरान खान की इज्जत है, बाकी सबको नफरत की निगाह से देखा जाता है क्योंकि उनका अफगानिस्तान की खुरेजी में हाथ है। तालिबान की हुकूमत आने के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में बेपनाह इजाफा हुआ है और माजी में इमरान खान TTP के खिलाफ ऑपरेशन की मुखालफत करते रहे हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि जिस पैराए में फवाद चौधरी साहब बात कर रहे हैं और जो मौजूदा लीडरशिप है PDM की हुकूमत, जिसमें तकरीबन मुल्क की जो तमाम सियासी जमातें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा वो मौजूद है, उनको इस तरह से एक तरफ रख कर क्या ये फवाद चौधरी साहब का कहना कि पूरी पाकिस्तानी सियासी क़यादत से नफरत है तालिबान हुकूमत को, तालिबान को, और इमरान खान के लिए उनका नरम गोशा है, ये दुरुस्त है? क्या ये PTI के लिए बाइस फ़ख्र होना चाहिए? महमल, क्या राय है आपकी? अलीना, बिल्कुल भी बाइस फ़ख्र तो ये कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि जो अफगान हुकूमत है उधर अफगान तालिबान की, वो तो एक बड़ी रिग्रेसिव हुकूमत है। वो तो कहते हैं कि बच्चियां जो हैं वो तालीम हासिल ना करें, औरतें यूनिवर्सिटी ना जाएं, औरतें काम ना करें, जिस किस्म की उनका विजन है। तो क्या क्या कहना चाह रहे हैं कि अगर वो खान साहब के लिए, यानी कि खान साहब के लिए उनके लिए नरम गोश है, तो क्या समझते हैं वो कि खान साहब भी उनके हम ख्याल हैं? ऐसी तो बात नहीं होनी चाहिए। और वैसे मेरे ख्याल में अफगानिस्तान के अंदर किसी भी पाकिस्तानी के लिए, मतलब जो ये पाकिस्तान के निज़ाम और हुकूमतों के लिए कोई ऐसा नरम गोशा तो नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान जो अफगानिस्तान के अंदर पिछले कई सालों से हो रहा है उसमें हमें मालूम है कि ये मसला तो 80s का है, उसमें हमारी रियासत का क्या था। और एक चीज मैं जरूर ये कहूंगी अलीना कि ये जो बात की है कि जी उनके हाथों पे खून है या वो, आप मुझे बताइए, असल में तो TTP और अफगान तालिबान जो कि दोनों एक सोच है, जिनकी जो कि एक ही चीज, एक ही नजरिया रखते हैं, सिर्फ उन्होंने अलग-अलग जगह की हुई, यानी TTP पाकिस्तान में करती है तो अफगान तालिबान अफगानिस्तान के अंदर जो वो चीज करते हैं, असल में तो उनके हाथ रंगे हुए हैं हमारी लीडरशिप के खून से। आप मुझे बताइए कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद, जिनको कल 15 साल गुजरे उनकी शहादत को, उनको किसने शहीद किया? उसमें क्या तालिबान का कोई रोल नहीं था? फिर आप मुझे ये बताइए कि ANP को तो वाइप आउट उनकी लीडरशिप को खैबर पख्तूनख्वा से कर दिया गया, वो किसने किया था? इनके साथ मुज़ाकरात की आप बात करते हैं, मुज़ाकरात तो इनके साथ 2013 वगैरह में भी हुए थे। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये अटैक्स हो जाते हैं, हमने देखा APS जैसा सानिया हो जाता है। मैं तो इस सवाल ये करना चाहती हूँ कि ये हमने उस वक्त भी, अलीना आपको याद होगा, रिपोर्ट कार्ड के ऊपर ही सवालात किए थे कि 70,000 लोग हमारे शहीद हुए। उसके बाद जब अफगान हुकूमत आई, आप पहले तो ये कहते थे रॉ और NDS, नहीं सॉरी मलीना से मुझे कंप्लीट सेंटेंस कर लेंगे, आप कहते थे रॉ और NDS वगैरह अफगान जो है इंटेलिजेंस उनको सपोर्ट करती है TTP को, लेकिन उस वक्त भी हम ये बात करते थे कि नहीं, जो अफगान तालिबान के अंडर एरिया है वहां से ऑपरेट करती है TTP। आपने उनके साथ नेगोशिएशन शुरू क्यों की? जब उस वक्त नेगोशिएशन पे हमने बात की तो ये कहते थे कि खूनी लिबरल है जो इस तरह की बातों पे सवालात उठा रहे हैं। उन नेगोशिएशंस का क्या निकला? आज जो दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, आज भट्टी साहब, महमल कहती हैं जो नेगोशिएशन जिस तरीके से आप कर रहे थे बातचीत से, जो फवाद चौधरी भी आज कहते हैं, उससे क्या निकला? कुछ भी नहीं निकला। इसका भी जवाब देना होगा। बिल्कुल गलत कहती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आपका क्या मौक़िफ़ है? देखिए, फवाद चौधरी साहब का फरमान है, ताज़ा फरमान है, और उस पे हमारा सवाल है और उस पे हम अब बहस करेंगे, बात करेंगे। फवाद चौधरी साहब ने फरमाया कि मौजूदा अफ़गान लीडरशिप में सिर्फ इमरान खान की इज़्ज़त है। बहुत खुशी की बात है फवाद भाई, ये नई खबर है, आज इस कौम तक पहुँच गई। बाकी सब से नफ़रत, क्योंकि इनके हाथ खून रेजी से रंगे हुए हैं, चलो ये भी मान लेते हैं। अब सूरत-ए-हाल ये है मैडम शेख कि इमरान खान से की इज़्ज़त है उनकी नज़र में, इमरान खान को वो अच्छा समझते हैं। तो पिछले 12 साल से खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान की हुकूमत है और पिछले 10-12 सालों से जो हैं वो जो सबसे बड़ा विक्टिम है वो खैबर पख्तूनख्वा है तालिबान का। अब छोड़ दें नफरत ज़दा लोगों को, छोड़ दें इस्लामाबाद को जहाँ PDM की हुकूमत है। भाईजान, खैबर पख्तूनख्वा में तालिबान को बताएं कि ये इमरान खान की हुकूमत है। 900 अरब का मकरूज़ साईं उस्मान बुज़दार प्लस वाला खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी की लपेट में। हालत ये है फवाद भाई कि ये आपके पास जमान पार्क में जब आते हैं तो इनसे पूछिएगा कि अवाम को छोड़ें, वहाँ वुज़रा जान बचाने के लिए भत्ते दे रहे हैं, वज़ीर आला डरे सहमे हुए हैं। और फवाद भाई, ये जो बन्नू था ये भी खैबर पख्तूनख्वा में ही था।
تو برائے مہربانی سیاسی پوائنٹ سکورنگ سے نکلیں. ماضی میں ہم اس ٹرک کی بتی کے پیچھے تھے کہ اچھا طالبان اور برا طالبان. اب اس ٹرک کی بتی کے پیچھے نہ لگائیں کہ وہ ان کی نظر میں تھا اچھے طالبان کی نظر میں کون اچھا اور کون برا. پلیز اللہ کے نام پہ بے رحم آپریشن اس وقت قوم کی ضرورت ہے. سرحدیں بند کریں اور بے رحم آپریشن کریں. ٹھیک ہے سہیل ولایت صاحب. میرا یہ خیال ہے اور میرے پاس اس کے ثبوت بھی موجود ہیں. وہ یہ ہے کہ خان صاحب پبلکلی تو طالبان کو برا نہیں کہتے, لیکن ذاتی طور پر ان کی رائے بھی یہی ہے کہ طالبان جو ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں اور طالبان پاکستان کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے اپنی نجی محفلوں میں اور اپنی پالیسیوں میں وہ بھی کلیئر ہے, لیکن صرف وہ پبلکلی جو اظہار کرتے ہیں وہ بڑا محتاط کرتے ہیں اور ان کے خلاف بات نہیں کرتے. تو یہ ان کی دو عملی ہے. اصل میں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ طالبان کتنے خطرناک ہیں. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور ان کی رائے ایک ہے اس بارے میں, اور باقی سیاستدانوں سے بھی ملتی جلتی ہے ان کی رائے. سر تو ہم یہ ازیوم کریں کہ فواد چودھری صاحب کو بھی پتا ہے, کیونکہ آئی ایم شور وہ نجی محفلوں کا پارٹ ہوتے ہوں گے, لیکن وہ پھر آ کے ٹی وی کے اوپر بس سیاسی سب کو پتا ہے یہ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے. ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے خالی. شہزاد دیکھیں میں اس حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ اس وقت جو حالات ہیں یہ کس کے پیدا کیے گئے ہیں. جی یہ بات تو ٹھیک ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ طالبان نے جو ہے افغانستان میں شیکلز آف سلیوری توڑ دیے ہیں اور بات چیت والی ساری ایشوز وغیرہ, بٹ یہ آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے کہ اس ملک میں افغان ریلیٹڈ پالیسی جو ہے, جو سیکیورٹی پالیسی ہماری ہے, وہ کوئی پولیٹیکل لیڈر یا پارٹی نہیں بناتی ہے. اور اگر عمران خان نے بنائی تھی تو میرے خیال سے پی ڈی ایم آ کر اس کو چینج کر دیتی, لیکن پی ڈی ایم نے صرف اس حد تک جرأت کی, انہوں نے کہا کہ آپ پارلیمنٹ میں آ کے ہمیں بریفنگ دے دیں اور پارلیمنٹ جو ہے وہ اوور سائٹ رکھے گی ان مذاکرات کی. آج تک مجھے بتا دیں ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف ہوں, انٹیریئر منسٹر ہوں, وزیر اعظم ہوں, ایک بریفنگ بھی ہمیں دی گئی کہ کیا ہو رہا ہے, مذاکرات کہاں تک پہنچے؟ یا آپ کو اور مجھے حکومت نے آ کے بتایا, ریاست کے کسی رکن نے آ کے بتایا کہ ڈیڈ لاک جو مذاکرات تھے وہ ڈیڈ لاک کا شکار ہیں اور جنگ بندی ختم ہو گئی ہے؟ نہیں, آپ ہمیں تو کسی نے نہیں بتایا نا. یہ تو اخبارات میں چھپا, رپورٹرز نے بتایا یا طالبان کا اعلامیہ سامنے آیا کہ جنگ بندی ختم ہو گئی ہے, ہم حملے کریں گے. ہماری اسٹیٹ نے, ہماری حکومتوں نے, چاہے وہ عمران خان کی ہو, پی ڈی ایم کی ہو, ہمیں اس پورے ایشو سے لا علم رکھا ہے. ابھی میمل اور میں بیٹھے ہوئے تھے کسی ایک اہم منسٹر کے ساتھ پچھلی حکومت کے, وہ جو ساری سٹوری سنا رہے تھے وہ تو بالکل اس کے برعکس تھی جو ہم نے سنی ہوئی ہے یا اسٹیٹمنٹ اس وقت حکومت آ کے دیتی تھی. تو ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ پالیسیز ان سیاستدانوں کے بس کی بات نہیں ہے, لیکن جن کے بس کی بات ہے ٹھیک ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہتر حل کر سکتے ہیں کم سے کم بتائیں تو صحیح نا. مثال کے طور پہ اگر ان کو ری انسٹیٹ کرنا تھا تو کیسے ری انسٹیٹ کرتے ہیں؟ ہم تو 10 مرتبہ سیاستدانوں سے یہ پوچھ چکے تھے اس وقت کی حکومت سے کہ نوکریاں دیں گے, کہاں دیں گے. مجھے یاد ہے بلکہ اس وقت آرمی چیف نے بھی شاید یہ ڈسکس کیا تھا کہ ایف سی میں نوکریاں ہوں گی یا فلاں ادارے میں ہوں گی. مطلب سمجھ نہیں آتا تھا کیسے آپ ان کو ری ہیپ کریں گے یا ری انسٹیٹ کریں گے. اس پہ مطلب ہمارے پاس انفارمیشن ہی اتنی لمیٹڈ ہوتی ہے, جو ہوتی ہے وہ ہم بول نہیں سکتے, کیا کریں اس کا بندہ. نہیں آئی کمپلیٹلی لیکن مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے. ہاں محمل سلینا ایک چیز میں شہزاد کو, کہ شہزاد ایک چیز آپ کو یاد ہوگی کہ ہم اس وقت بھی یہ پوچھتے تھے کہ ان کا سپورٹ سسٹم, ان کا نیٹ ورک سارا کچھ ختم کیا گیا. تو اب جب دہشت گردی ختم کی گئی اور دہشت گردی ختم کرنے کے بعد خان صاحب کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے کہ دہشت گردی کے بغیر وہ صوبہ جو ہے وہ کتنا بہتر طریقے سے رن ہو رہا تھا. تو ان کو واپس لا کر بسانے کا جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کی ڈیسیژن. ویسے ایک بات میڈم شیخ کہ یہ افغان پالیسی بھی سیاستدار نہیں کر رہے, معیشت بھی سیاستدار نہیں کر رہے, یہ کر کیا رہے ہیں؟ کسی دن پوچھیں تو صحیح شہزاد اور محمل دونوں مل کے. شہزاد, افغانستان کی جو حکومت ہے, طالبان کی حکومت, ان کا بڑا اصرار ہے کہ اتنے 50-55 یہاں پر جو پاکستانی موجود ہیں ان کو آپ واپس لے لیں. تو اب ہم ان کو واپس لے رہے ہیں. ہم نے تو کبھی یہ نہیں, ہمارے پاس بھی اتنے لاکھوں کی تعداد میں ریفیوجیز ہیں, تو مطلب ہم تو ان کو نہیں زبردستی واپس بھیج رہے. تو جو بھی فیصلہ کریں جو بہتر ہو ملک کے لیے, لیکن کم سے کم ہمیں پتا تو تھا کہ رپورٹ کارڈ میں بات تو ہو سکے اس پہ صحیح طریقے سے. 100 پردوں میں چیزیں ہوتی ہیں. اچھا مجھے تھوڑا یہ تو بتائیں نا, یہ جو آپ لوگ باتیں کر رہے ہیں یہ تھوڑا انڈلج کریں نا ہمیں ان باتوں میں بھی, کہ آن دا فیس آف اٹ آپ کہہ رہے ہیں اس وقت تھا کہ ہم مذاکرات کی باتیں کریں, سب کچھ کہہ رہے ہیں, پس پردہ آپ کہہ رہے ہیں بالکل مختلف پالیسی تھی. کیا پس پردہ چل رہا تھا؟ ساری باتیں بتا دیتے تو پھر آپ بھی آگے آپ ہی کو بلا لیتے وہاں پہ بیٹھ کے کر لیتے. بلا لیتے نا, کیوں نہیں بلایا؟ اب آپ نے بات چھیڑی, اب تو کھلے گی.
میں یہ کہہ رہا ہوں علینا اگر ساری باتیں ٹی وی پہ کر رہی ہوتی تو وہ صاحب آگے ٹی وی پہ ہی کر دیتے نا پھر. کہہ رہی ہوں نا اب آپ نے ٹی وی پہ بات کھولی ہے نا اب آپ نے آگے ٹی وی پہ بات کی ہے تو ہم تو سوال پوچھیں گے. آپ نہیں بتانا چاہتے کوئی بات نہیں ہے, آپ کا حق ہے, لیکن سوال پوچھنا بھی ہمارا حق ہے. ٹھیک ہے جی, ہمیں اجازت دیجیے, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اللہ حافظ.